نام خرم یاسین ہے، میں ڈیف ہوں، میرے امی ابو بھی ڈیف ہے، میں نے اسکول ایف اے پڑھا ہے، مجھے بہت مسئلے آتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں ان کو بات سمجھ نہیں آتی۔ پہلے میں پشاور میں ہوتا تھا، میں جب کراچی جاتا ہوں سائن لینگویج برابر نہیں ہے، بلوچستان کا الگ ہے، پشاور کا الگ سائن لینگویج ہے، کسی جگہ پہ بھی برابر نہیں ہے، جس سے میں بہت پریشان ہو جاتا ہوں۔ پاکستان میں جو سائن لینگویج یوز ہوتی ہے وہ بہت زیادہ لوکل اور انڈیجنس ہے، ہر صوبے کی اپنی اور علاقائی کی اپنی سائن لینگویج ہے جو انہوں نے ضرورت کے مطابق بنائی ہوئی ہے۔ باقی دنیا کی طرح پاکستان میں بھی اسٹینڈرڈ سائن لینگویج بنائی جا سکتی ہے پاکستان سائن لینگویج کے نام سے، اگر نیشنل سائن لینگویج موجود ہو یا سائن لینگویج کا ایک اسٹینڈرڈ سیٹ کر دیا جائے تو وہ لوگ جو ڈیف ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا کے تعلیم حاصل کرنے لگ جائیں گے، اور جو لوگ ڈیف نہیں ہیں وہ اس سے سیکھ کر ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں یہ چیزیں موجود ہیں، ایگزسٹ کرتی ہیں، لیکن الگ الگ علاقوں میں، الگ الگ رنگوں میں، اگر ہم ان کو کمبائن کریں تو ہم ایک اسٹینڈرڈ لینگویج ترتیب دے سکتے ہیں۔ السلام علیکم، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ میرا نام اقصیٰ مسعود ہے اور میری عمر 21 سال ہے۔ میرے گھر میں صرف میں قوت سماعت سے محروم ہوں، میرے والدین بول اور سن سکتے ہیں۔ اسلام آباد کی بنسبت کراچی میں ہفتے اور اتوار کے لیے استعمال کیے جانے والے اشارے مختلف ہیں، چائے اور پانی کے اشارے بھی مختلف ہیں، جس کی وجہ سے مجھے سمجھنے اور بات کرنے میں مسئلہ ہوتا ہے۔ پانی کا ذکر شہروں میں اس طرح کیا جاتا ہے کیونکہ یہاں گلاس میں پانی پیا جاتا ہے، دیہات میں جائیں تو پانی کا ذکر ایسے ہوتا ہے کیونکہ وہاں ہاتھ سے پانی پیا جاتا ہے، ٹیوب ویل سے یا چشمے سے۔ تو یہ بڑے معنی سی چیزیں جو ہماری زندگی میں اتنے معنی نہیں رکھتی، لیکن ڈیف لوگوں کی زندگی میں یہی ان کا وے آف کمیونیکیشن ہے۔ آپ کا اوریجنل نام سائن لینگویج میں یوز نہیں ہوتا، میرے جو ڈیف دوست ہیں، جو میرے یہ جو سائن لینگویج یوزرز ہیں، وہ میرا نام اس طرح لیتے ہیں۔ مجھے کافی عرصے تک نہیں پتا تھا کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ 77، میں کہا یار میں کوئی 77 سال کا لگتا تو نہیں، تو ان کا نہیں، آپ کے گھر کا نمبر 77 ہے۔ اب ڈیف لوگ پہلی دفعہ کیسے سے ملتے ہیں تو وہ آپس میں ڈیسائڈ کرتے ہیں کہ اس کا نام کیا رکھتا ہے، اس کی موسٹ کامن ویزیبلٹی کو چوز کرتے ہیں، وہ اس کا نام ڈیسائڈ کرتے ہیں۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہمارے یہاں وہ الفابیٹس موجود نہیں ہیں، اسٹینڈرڈس موجود نہیں ہیں۔ چیزیں پہلے سے بہتر کی طرف جا رہی ہیں، لیکن یہ وہ ایشوز ہیں جیسے سائن لینگویج کی اسٹینڈرڈائزیشن، ایکسیسیبلٹی آف کمیونیکیشن، یہ وہ ایشوز ہیں جن پہ ابھی کسی گورنمنٹ کے ادارے نے توجہ نہیں دی۔